زبور 15 اے خداوند تیرے خیمہ میں کون رہے گا تیرے کوہ مقدس پر کون سکونت کرے گا وہ جو راستی سے چلتا اور صداقت کا کام کرتا اور دل سے سچ بولتا ہے وہ جو اپنی زبان سے بہتان نہیں باندھتا اور اپنے دوست سے بدی نہیں کرتا اور اپنے ہمسایہ کی بدنامی نہیں سنتا وہ جس کی نظر میں رذیل آدمی حقیر ہے پر جو خداوند سے ڈرتے ہیں ان کی عزت کرتا ہے وہ جو قسم کھا کر بدلتا نہیں خواہ نقصان ہی اٹھائے وہ جو اپنا روپیہ سود پر نہیں دیتا اور بے گناہ کے خلاف رشوت نہیں لیتا ایسے کام کرنے والا کبھی جنبش نہ کھائے گا